बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबर अवान आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। गुफ्तगू करनी है जी मुझे आपसे आज के पुलिस को डाकू पड़ गए। लेकिन उससे पहले मैं गुफ्तगू करना नहीं चाहता था, लेकिन करना ज़रूरी हो गई है। वो इसलिए ज़रूरी हो गई है कि मैंने एक इंटरव्यू सुना और वो इंटरव्यू खाबर मानेका साहब का इंटरव्यू था। देखिए ख़वातीन और हज़रात, मुझे इस इंटरव्यू पे बड़ा एतराज़ है कि खाबर मानेका साहब ने अगर इतनी जुर्रत का मुजाहरा किया, अगर इतनी जुर्रत की कि वो जो चीज़ें उन्हें नागवार गुजरती थी वो आज वो बयान कर रहे हैं, वो उस वक्त कहाँ थे जब ये सब कुछ हो रहा था। ये धुआं तो उसी वक्त उठना शुरू हो गया था। खामोशी की वजह क्या थी वो आप सब साहबान भी जानते हैं। और मैं आप लोगों को ये गोशगुजार कर देना चाहता हूं कि मैंने चूंकि बड़ी कम उम्री में अपने वालिद बुजुर्गवार को खो दिया और वो इस जाने फानी से चले गए, तो मुझे बड़ा खुल के खेलने का मौका मिला। मैंने अपनी इंतहाई कम उम्र में वो कुछ देख रखा है और ऐसे ऐसे राज मेरे सीने में दफन है जो मैं अल्लाह और अल्लाह के हुक्म के मुताबिक कभी फाश करना नहीं चाहूंगा। और अल्लाह ताला ने पर्दे का हुक्म दिया है। सबसे पहली तो बात यह है कि जिसे छोड़ दिया फिर उसके बारे में बात करने की जरूरत नहीं थी। और अगर बात की, अगर ये गुफ्तगू करने की उन्होंने अखलाकी जुर्रत की, तो फिर खबर मानेका साहब को ये चाहिए था कि वो अपनी भी चवलें बताते। उन्हें ये बताना चाहिए था कि वो क्या क्या फवायद हासिल करते रहे और उन्होंने ये जो तिगड़म मिगड़म थी, इस तिगड़म मिगड़म को क्यों बर्दाश्त किया हुआ था। और फिर उन्हें खुल के बताना चाहिए था कि वो अपने अव्वलीन इंटरव्यूज में और गुफ्तगू में बड़ी बड़ी बातें करते रहे। वो पाक बीबी का जिक्र करते रहे, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। कि मैं हैरान हूं कि किस किस्म के कौन लोग हो यार तुसी। और एक कैसे हो जाता है कि आप एक लम्हे में कुछ और होते हैं और दूसरे लम्हे में कुछ और होते हैं। एक वक्त में आप पाक बीबी का जिक्र करते हैं और फिर उसके बाद इल्जामात आयद करते हैं और फिर उन इल्जामात को आप यकतरफा रखते हैं और सिर्फ एक के गाटे में फिट करते हैं और अपने किए हुए करतूत नहीं बताते। आपने ये नहीं बताया कि आपने उससे क्या क्या फवायद हासिल किए और आपने क्या क्या प्लानिंग्स हुई और ये प्लानिंग्स कहाँ से शुरू हुई और हुजूर वाला आप उसमें बराबर के शरीक थे। खबर मानेका साहब को ये बताना चाहिए था कि ये सारा जो धुआं उठ रहा था, इस धुएं को मतलब गिल्ली लकड़ा च आग लान दे वो आप जिम्मेदार सन और उन्होंने ये सारा कुछ खुद किया। इससे पहले कि मैं आपको आगे बढ़े मैं एक छोटा सा वाकया बताना चाहता हूं कि एक गांव के चौधरी साहब थे। ये मैं माशरे के मुतालिक बताने लगा हूं। गांव के एक चौधरी साहब थे गुलाम मोहम्मद साहब। गुलाम मोहम्मद साहब की जब बेटियां बड़ी हुई, उन्होंने तकाजा किया कि जी हमने लाहौर शहर जाके रहना है और लाहौर शहर की यूनिवर्सिटीज़ में तालीम हासिल करनी है। वो ज़ोर ज़बरदस्ती गांव के चौधरी साहब को लेके लाहौर शहर आ गई। वो अपनी ज़मीन ज़मान बेच बचा के यहाँ पाक ब्लॉक अल्लामा इकबाल टाउन में उन्होंने रिहाइश इख्तियार कर ली। करनी क्या हुई कि गांव के जो दादा थे, जो गांव के मरासी थे, उनकी वालदा बीमार हो गई। उन्होंने सोचा कि इनको लाहौर लेके जाना है, इनका इलाज करवाना है। तो उनके जहन में आया कि कोई मसला ही नहीं है, हमारे चौधरी गुलाम मोहम्मद साहब लाहौर शहर में रह रहे हैं, उनसे मदद हासिल करेंगे और अपनी वालदा का बेहतर तरीके से इलाज करवा लेंगे। ख़वातीन और हज़रात, वो तीनों भाई जो दादा थे वो गाँव से लाहौर तशरीफ ले आए। जितना उनके इल्म में था उस इल्म के मुताबिक उन्होंने पाक ब्लॉक अल्लामा इकबाल टाउन आके तलाश करना शुरू किया। पान वाले के पास गए कि जी वो चौधरी गुलाम मोहम्मद साहब यहाँ रहते हैं। खैर 3-4 दुकानें फिरने के बाद उनको चंद लोगों से ये पता चला। उन्होंने कहा यार चौधरी गुलाम मोहम्मद तक कोई नहीं थे, गामा कंजर रहता है। अब वो 3-4 लोगों से इस बात की तस्दीक हो गई। दादा लोग बड़े परेशान हुए, बाहर क्या जरूरत के तहत आए थे, जरूरत के तहत वो चौधरी साहब के घर पहुंच गए। अब जब वो चौधरी साहब के घर पहुंचे, वालदा को भी अपनी को साथ लेके और चौधरी साहब से गुफ्तगू शुरू हुई। ड्राइंग रूम में बैठे, कुछ चाय पानी का बंदोबस्त हुआ। अब दादा लोग से रहा नहीं गया। उन्होंने कहा चौधरी साहब बाहरों बड़ियां गल्लां सुनिया ने, ये खैर तो है, ये किवें हो गया, ये की होया। तो चौधरी साहब फरमाने लगे कि भाई हुंदे हुंदे हो गए। तो बाज लोग माशरे का रंग चढ़ जाता है और वो हुंदे हुंदे हो जाते हैं
اور اب تو سوشل میڈیا اتنا ایڈوانس ہو چکا ہے کہ کوئی چیز ڈھکی چھپی رہی نہیں ہے. میرے چونکہ والد محترم جو تھے وہ بڑی کم عمر میں تھا تو وہ دنیا سے چلے گئے اور میں بڑا کھل کے کھیلا. میرے پاس ایسے ایسے راز ہیں, میں خواتین و حضرات آپ کو کیا بتاؤں. اس معاشرے کے حالات یہ ہو چکے ہیں جو آج نہیں بڑی مدت پہلے ہو گئے تھے, میری کم عمری میں, میرے لڑک پن میں ہو گئے تھے کہ گھر میں ڈرائنگ روم ہوتا ہے, وہ ماڈرن اور جو ایلیٹ کلاس کے ڈرائنگ رومز 3-4 سٹیپس میں ہوتے ہیں. تو ایک سٹیپ اوپر کوئی 4 سیڑھیاں چڑھ کے ایک ڈرائنگ روم ہوتا ہے, پھر کوئی 4 سیڑھیاں نیچے ایک ڈرائنگ روم ہوتا ہے. تو وہاں پہ خواتین و حضرات حضور والا اوپر کی ڈرائنگ روم کا جو لابی نما ڈرائنگ روم ہے اس میں خامد محترم وہ اپنی عیاشی میں مصروف, اور نیچے زیری میں جو خاتون خانہ ہیں وہ اپنی عیاشی میں مصروف. اور میں ایسے منظر دیکھ چکا ہوں کہ جہاں پہ بیٹے اپنی والدہ کے لیے سگریٹ بنا رہے ہیں, بیٹیاں بھائی باپ کٹھے محو رقص ہیں, اور بیٹیاں اپنے والدین کی موجودگی میں وہ شیشے کی پلیٹ میں وہ پاؤڈر رگڑ کے اور وہ لائنیں تیار ہو رہی ہیں. اور یہ ساری کی ساری خرافات ان گناہگار آنکھوں نے دیکھ رکھی ہیں. اس کے علاوہ میں ایسے بھی واقعات جانتا ہوں کہ جہاں پہ گارد کو حکم ملتا ہے کہ جی بیگم صاحبہ یہاں شاپنگ کے لیے تشریف لا رہی ہیں. گارد وہاں بڑی الرٹ بیگم صاحبہ کے انتظار میں ہوتی ہے, اور وہ ایک بہت زبردست قسم کے این سٹور پہ ایک خاتون تشریف لاتی ہیں, اور وہ جو وہاں ان کے پروٹوکول کے لیے آئے ہوتے ہیں وہ حیران ہو جاتے ہیں. وہ سوال کرتے ہیں کہ جی تو بیگم صاحبہ نے آنا تھا. تو وہ جو تشریف لاتی ہیں سندری وہ کہتی ہیں تو میں کون ہوں. تو ایسے ایسے خواتین و حضرات واقعات کہ ایک ہی گھر ہے, وہاں کے 2 مہمان ہیں, ایک وڈی کلگی والا ایک 2 تاروں والا, ایسے بھی واقعات میں دیکھ چکا ہوں. تو معاشرے کی جو برائیاں ہیں ان کا اگر ذکر کرنا شروع کریں تو ایک لمبی چوڑی تفصیل ہے, میں ان تفصیلات میں نہیں جانا چاہتا. لیکن معاشرے کے حالات پہلے بھی اور آج بھی اس حد تک بگڑ چکے ہیں کہ استغفر اللہ. مجھے حیرت ہے, اس بات پہ تھوڑا سا غصہ بھی ہے کہ کبھی پاک بی بی پاک بی بی پاک بی بی کہتے نہ تھکنے والے خاور مانیکا صاحب اب جب الزامات پہ آتے ہیں تو وہ پھر اپنے آپ کو تو وہ ایک نیک چلن ایک مجبور خامن ظاہر کر کے تو کہانی بیان کرتے ہیں. وہاں انہیں اخلاقی جرت کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا اور یہ بتانا چاہیے تھا کہ اس تگڑم شگڑم میں برابر کا شریک تھا, اور انہیں یہ بتانا چاہیے تھا کہ میں کیا مفادات حاصل کرتا رہا, اور میں نے کتنی بادشاہتیں کی, میں نے کتنے افسران کے تبادلے کروائے, اور میں نے کتنے افسران کو ان کے گریبانوں سے پکڑا. یہ سب انہیں بتانا چاہیے تھا. یہ کیوں ہوتا رہا؟ یہ اس پاور کی وجہ سے ہوتا رہا جس پاور شیئرنگ میں وہ خود شریک سفر رہے. اور مجھے اس انٹرویو پہ کوئی حیرت نہیں, یہ انٹرویو بہت پہلے آ جانا چاہیے تھا. یہ کیوں آیا, ایسی نوبت کیوں آئی؟ لیکن جو کچھ انہوں نے بیان کیا وہ 110% کریکٹ ہے. ایسا ہی ہوا. ہمارے معاشرے میں یہ کوئی ایک واقعہ نہیں ہے, ایسے سینکڑوں نہیں ہزاروں واقعات موجود ہیں جہاں پہ بیگمات کو آگے بھجوا کے فوائد حاصل کیے جاتے ہیں. اور یہ کمی نہیں ایسے لوگوں کی. غیرت نام کی چیز جو ہے وہ ہندے بس ہو گئی ہے, اور اب اس میں کوئی شرم نہیں رہی. جو ماڑے لوگ ہیں وہ اس انتظار میں رہتے ہیں کہ ہمارے گھر کوئی امیر مہمان آئے, اور جو ایک ایسی کلاس ہے وہاں پہ تو یہ پاور شیئرنگ کے لیے ایسے واقعات کوئی عجوبہ نہیں ہے. اور اب جتنا جدید ہو گیا سوشل میڈیا, ایسے واقعات آپ کو ہر دوسری جگہ پہ بڑی لمبی چوڑی تعداد میں مل جائیں گے. اور یہ پوسٹنگز, ٹرانسفرز اور اس قسم کے معاملات کے لیے کیا کیا خرافات ہوتی ہیں, کیا کیا کردار سامنے آتے ہیں, یہ اب عوام الناس سے ڈھکے چھپے نہیں. لیکن المیہ یہ ہے کہ ہم سب جانتے ہوئے, سب کچھ علم رکھنے کے باوجود جن سے محبت کرتے ہیں تو پھر وہ کہتے ہیں کہ محبت اور جنگ میں سب کچھ جائز ہے, تو پھر ہم اس کی تمام تر برائیوں کو بھی اچھائیوں میں بدل دیتے ہیں, اور
اپنے محبوب کے ساتھ ہم سفر ہونے کے لیے ہم معاشرے کی غلاظت اور خباثت کے شریک جرم کو بھی اپنا رہنما اور رہبر بنا لیتے ہیں. تو المیہ ہے یہ انٹرویو، آپ صاحبان ضرور دیکھیے گا، اور دیکھیے گا کہ کیسے پردے فاش ہوتے ہیں اور کس طریقے سے بے شرمی سے وہ کہتے ہیں جس کو چھوڑ دیں پھر اسے چھوڑ دیں، پھر اس کی برائی سے اچھائی سے آپ کو کچھ لینا دینا نہیں ہونا چاہیے. لیکن اگر خاور مانیکا صاحب کو یہ بڑا ہی ناگوار گزر رہا تھا تو پھر خاور مانیکا صاحب کو کچھ گفتگو میں اور سچائی اور حقیقت سامنے لے کے آنی چاہیے تھی. بہرکیف اب آ جاتے ہیں اپنے اصل موضوع کی طرف. تو میرا آج کا موضوع ہے جی کہ پولیس کو ڈاکو پڑ گئے. یہ تھانہ کوٹ لدہ ہے ضلع گجرانوالہ صدر کے علاقے میں، اور یہ کافی جو گینگز اور کرمنلز کے حوالے سے بڑا مشہور تھانہ ہے. میری ایک ایس پی صاحب سے بات ہوئی، وہ بھی وہاں تعینات رہے. ان کا یہ کہنا تھا کہ میں نے تو اپنے ان تھانوں کو معافی چاہتا ہوں، یہ کہا ہوا تھا کہ اگر آپ کے پاس نفری کی کمی ہو اور آپ یہ محسوس کریں کہ آپ نے کسی ایک کانسٹیبل کو گشت نکالنے کے قابل ہے تو وہ گشت مت نکالیں. آپ پیٹرولنگ گاڑی کو تھانہ میں سٹینڈ بائی کر لیں اور کسی واقعے کی صورت میں پولیس اسٹیشن سے وہاں پہ آپ روانہ کر دیں. کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے. اب میں آپ کو اس واقعے کو عرض کرنے سے پہلے میرے ساتھ رہیے گا، یہ بڑا امپورٹنٹ واقعہ ہے. اس واقعے کو یہ واقعہ نہ ہوتا اگر افسران بالا کی طرف سے دی گئی ایس او پی پر من و ان عمل درآمد ہوتا. دیکھیں پیٹرولنگ کے لیے حضور والا ایک ایس او پی ہے. مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے کہ ڈاکٹر عثمان انور دن رات انہوں نے اپنی جان جو ہے نا اس کو جوخم میں ڈالا ہوا ہے، اور وہ کوشش کر رہے ہیں کہ پولیس کا ایک اچھا چہرہ عوام کے سامنے آئے. مجھ پہ لوگوں کو یہ اعتراض ہوتا ہے کہ جناب آپ پولیس کے گیت گاتے ہیں، آپ پولیس کے گن گاتے ہیں. اور دیکھیں حضور والا میرا پیرنٹ ڈپارٹمنٹ ہے، مجھے یہ وفا کا یہ تقاضا ہے، اور میں نے نمک خورانی کی ہے اپنے اس ادارے سے، اور میری آج بھی پولیس ڈپارٹمنٹ سے وابستگی ہے. تو مجھے زیب نہیں دیتا کہ جس تھالی میں کھایا جائے اس میں چھید کیا جائے. لیکن برائیوں کی اور اس قسم کی گھٹیا حرکتوں کی نشاندہی ضرور کرنی چاہیے. خواتین و حضرات، بڑے شہروں کو تو آپ چھوڑ دیں، ایک سائڈ پہ کر دیں. یہ جو چھوٹے شہر ہیں اور ان کے جو دور افتادہ پولیس سٹیشنز ہیں، وہاں پہ تو بس اللہ ہی حافظ ہے. اب پیٹرولنگ کی ایس او پی یہ ہے جناب کہ دن کے وقت 2 کانسٹیبلز ہونے چاہیے، 2 جوان ہونے چاہیے. انہوں نے بلٹ پروف جیکٹ پہنی ہو، اور ان کے پاس ایس ایم جی ہونی چاہیے 2 میگزینز کے ساتھ، یعنی کہ ایک ایس ایم جی کے ساتھ 2 میگزین ہونی چاہیے. فی میگزین 30 بلٹس ہونی چاہیے، یعنی کہ ایک جوان کے پاس 60 بلٹس ہو گئیں اور دوسرے جوان کے پاس بھی 60 بلٹس ہو گئیں. پھر جو پیٹرولنگ افسر ہے اس کو بھی اکوپڈ ہونا چاہیے ویپن ود ایکسٹرا میگزینز، یعنی کہ آپ کو ہر وقت ایسے حالت میں ہونا چاہیے کہ آپ کسی بھی ناخوشگوار واقعے کو جو ہے وہ اس سے نمٹ سکیں. ڈرائیور کے لیے یہ حکم ہے خواتین و حضرات کہ ڈرائیور گاڑی نہیں چھوڑے گا. اگر کوئی ضروریات زندگی کے معاملات ہیں، آپ نے کھانا کھانا ہے یا آپ نے رفع حاجت کے لیے جانا ہے، تو اس کی بھی باقاعدہ ایک ایس او پی ہے کہ ایسے مقام کا انتخاب کیا جائے گا جو محفوظ ہو، غیر محفوظ نہ ہو. ایک شخص لازمی پراپر پلیس پہ کھڑا ہو کے گاڑی کی حفاظت کرے. مطلب یہ ایک ایس او پی. اور رات کے وقت 4 جوان ہونے چاہیے. 4 جوان انہی گیجٹس کے ساتھ، اتنے ہی ویپنز کے ساتھ، بلٹ پروف جیکٹس کے ساتھ پیٹرولنگ کریں گے. اس ایس او پی کو فار گرانٹڈ لیا جاتا ہے چھوٹے ضلعوں میں، اور جو دور افتادہ تھانے ہیں وہاں پہ بس اللہ ہی حافظ ہے. اور ایس او پی کی خلاف ورزی کا نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ میں آپ کے ساتھ ایف آئی آر بھی شیئر کروں گا. ایف آئی آر کے واقعات کسی حد تک درست ہیں، لیکن المیہ یہ ہے کہ جو تھانے دار صاحب ہیں وہ کنگ کماٹا صاحب اپنی سیٹ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوتے. وہ جب گاڑی میں بیٹھ جاتے ہیں تو پھر وہ ان کو سریش لگ جاتی ہے، اور وہ سریش کی طرح اس سیٹ پہ، کرسی ویسے بھی بڑی قیمتی چیز ہے تو وہ جو گاڑی کی فرنٹ سیٹ ہے وہ بھی بڑی قیمتی ہوتی ہے، وہ اس پہ چپک جاتے ہیں.
ड्यूटी के फराइज कौन सर अंजाम दे रहा होता है? वो ड्राइवर खान, वो ड्राइवर साहब एक सिपाही के साथ ड्यूटी सर अंजाम देता है। कहीं चेकिंग करनी है, कोई मोटरसाइकिल देखनी है, ड्राइवर उतरता है, वो सिपाही खान उतरता है और वो उतर के जाके उसकी चेकिंग करता है। एसओपी को बिल्कुल मलूज़े खातर नहीं रखा जाता। अब ख़वातीन हज़रात, कोटलद्दा में वाक़या ऐसे होता है कि एक तो होती है थाना की गश्त, जो एक रूटीन में थाने में गश्त होती है, और इसी तरह से एक पेट्रोलिंग होती है, उसको हम कहते हैं सर्कल गश्त। सर्कल गश्त से मुराद ये है कि आपके सर्कल में अगर 3 पुलिस स्टेशन हैं तो किसी एक थाना की पेट्रोलिंग टीम उन तीनों थानों की पेट्रोलिंग को चेक करती है रात के वक्त। यह भी ऐसा ही होता है। वो कोटलद्दा पुलिस के थानेदार साहब अपने इलाके की सर्कल गश्त पे होते हैं और एफआईआर के मुताबिक, एफआईआर मैंने शेयर कर दी है, वो आपके साथ आप वीडियो में देख रहे हैं। एफआईआर के मुताबिक वहां पे डाकुओं का नाका लगा हुआ है और वो उनको चेक करने के लिए जाते हैं। वो समझते हैं एक्सीडेंट हुआ है और वो एक्सीडेंट की नीयत से नीचे उतरते हैं और डाकू जो है वो उनसे वेपन्स वगैरह छीन के राह फरार इख्तियार करते हैं। देखें, मेरे इल्म के मुताबिक, जो मेरी इतलात हैं, जो मैंने इसमें छानबीन की है, उसके मुताबिक वही दकियानुसी तरीका, वही एसओपी की खिलाफ वर्जी इस वाक़े का मूजब बनी है कि एक तो ये कि वो एक सिंगल कांस्टेबल के साथ पेट्रोलिंग हो रही थी, वो प्रॉपर इक्विप्ड नहीं था। थानेदार साहब ने अपनी सीट मुबारक छोड़ने की वो जो है वो जुर्रत नहीं की, अपनी सीट मुबारक छोड़ने की उन्होंने कोशिश नहीं की। ड्राइवर खान और वो सिपाही खान जिन्होंने राइफल अपने गले में डाली हुई थी शिलिंग समेत, और वो जैसे छतरी लेके निकलते हैं ना कि कहीं बारिश ना हो जाए, इत्तफाकन अगर बारिश हो जाए तो वो छतरी खोल लें, तो उन्होंने शिलिंग समेत राइफल अपने गले में डाली हुई थी। वो प्रॉपरली तैयार नहीं थे। ड्राइवर खान साहब वैसे ही वेले होते हैं, उनके हाथ में कोई वेपन होता ही नहीं है। तो बाहर कैफ नतीजातन वो पुलिस पेट्रोलिंग टीम जो है वो डाकुओं की उस कार्रवाई का निशाना बन जाती है और डाकू जो है वो उनसे वेपन्स छीन लेते हैं। बड़ी दुख की बात है, बड़ी तकलीफ की बात है कि एक तरफ तो अफसरान बाला, बिलखुसूस इंस्पेक्टर जनरल पुलिस पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर कोशिश कर रहे हैं कि पुलिस का मोराल भी हाई रहे, पुलिस बेहतर काम भी करती रहे, उसके लिए मराहत भी दे रहे हैं, प्रमोशंस भी दे रहे हैं, फैसिलिटेट भी कर रहे हैं, और दूसरी जानिब हमारे इस किस्म के नाआकबत अंदेश पुलिस अफसरान जो हैं वो चबले मार रहे हैं। देखें ख़वातीन और हज़रात, जब एसओपी को नहीं फॉलो किया जाएगा, जब आप प्रॉपर मुरव्वजा तरीकाकार के मुताबिक पेट्रोलिंग नहीं करेंगे, आप वेपन हैंडलिंग प्रॉपर नहीं करेंगे, अगर आप पहले से किसी भी वाक़े के लिए तैयार नहीं होंगे, तो फिर इस किस्म के हादसात होते रहेंगे, पुलिस वैन्स लुटती रहेंगी। यहां पे भी ऐसा ही हुआ। पुलिस ने एसओपी को फॉलो नहीं किया। एक कांस्टेबल 4 डाकुओं का मुकाबला करने के लिए बिल्कुल नाकाफी था। रात के वक्त ऐसे दूर अफ्तादा इलाके में पेट्रोलिंग कम से कम 4 जवानों के साथ निकलनी चाहिए थी, और इस किस्म के वाकयात रूनुमाई उस सूरत में होते हैं जब पुलिस चीजों को फॉर ग्रांटेड ले लेती है। कुछ की हो जाएगा और की होता है और कुछ नहीं होता। ये जो कुछ नहीं होता, ये जो कुछ नहीं होता, ये कुछ हो जाता है, और जब ये कुछ हो जाता है तो फिर बहुत सुबकी होती है, शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। मेरी गुजारिश है अफसरान बाला से कि बराह करम एसओपीज बनाई जाती हैं, उनको फॉलो किया जाना चाहिए। एसओपीज पे अमल दरामद ना करने की सूरत में सख्त सजाएं होनी चाहिए, क्योंकि असी डंडा पीर नूं मना ना लिया ते जदों तक साडे ते डंडा ना वरे असी उदों तक काबू नहीं आते। हमारा जो पुलिस कांस्टेबलरी का ट्रेनिंग सिस्टम है वो इतना फजूल है कि उसमें इब्तदा से ही जो कांस्टेबलरी है उसकी इज्जत नफ्स मजरू होती है। मैं ये समझता हूं कि पुलिस को खाना खाने का तरीका, पुलिस को बैठने का तरीका, पुलिस को ड्रेसअप होने का तरीका, ये ट्रेनिंग सेंटर में एक अवलीन सब्जेक्ट के तौर पे होना चाहिए। खाना खाने के लिए उनको प्रॉपर जो उसके प्लेटें, चम्मच, कप, पिरच, गिलास,
اس کا بالکل پراپر ارینجمنٹ ہونا چاہیے اور اس کی نگرانی ایک ایسی شخصیت کو کرنی چاہیے اور وہ پوری ٹریننگ کے دوران یہ ایک اصول کے طور پہ، ایک ایس او پی کے طور پہ، ایک سبجیکٹ کے طور پہ ان کی اخلاقی تربیت بہت ضروری ہے۔ اس اخلاقی تربیت میں کھانا کھانے کا طریقہ، اس اخلاقی تربیت میں سونے کا طریقہ، اس اخلاقی تربیت میں صبح اٹھ کے نہا دھو کے کام پہ نکلنے کا طریقہ، اور اس اخلاقی تربیت میں ہر وہ چیز غسل خانے تک شامل ہونا چاہیے کہ آپ نے واش رومز کو کیسے استعمال کرنا ہے۔ یہ بطور سبجیکٹ پولیس میں شامل ہو تاکہ آپ ایک سلجھی ہوئی، با کردار، با وقار فورس عوام الناس کے سامنے لا کے کھڑا کریں۔ ہزاروں شہادتوں کی امین پنجاب پولیس اگر اس قسم کی چبلیٹ حرکتوں کی وجہ سے سبکی کا سامنا کرے، شرمندگی کا سامنا کریں، تو یقین کیجئے دکھ ہوتا ہے، یہ بڑی تکلیف کی بات ہے۔ امید ہے یہ آج کا ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر یہ ولاگ آپ کو پسند آیا ہے تو اسے لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا، چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔